فَأَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قَالَ اللَّهُ تَعَالَى فِي الْكِتَابِ الْحَكِيمِ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا قُوا أَنفُسَكُمْ وَأَهْلِيكُمْ نَارًا وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ عَلَيْهَا مَلَائِكَةٌ غِلَاظٌ شِدَادٌ لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. سامعین گرامی، قرآن مجید کے 28ویں پارے میں سورۃ تحریم، جو کہ 28ویں پارے کی آخری سورت ہے، اس کی آیت نمبر 6 میں اللہ تعالی ہمیں حکم دے رہے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، قو انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. اور وہ آگ کیسی ہے؟ وقودھا الناس والحجارہ، وہ آگ ایسی نہیں ہے جیسے دنیا کی آگ جلاتی ہے، گیس کی آگ یا پیٹرول کی آگ یا لکڑی کی آگ. وہ آگ ایسی ہے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں. علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، اور اس آگ کی اور اس جہنم کی جو رکھوالی کرتے ہیں اس کے اوپر کارندے، وہ بڑے ہی سخت گیر اور بڑے ہی تندخو اور سخت مزاج والے ہیں. لا یعصون اللہ ما امرہم، وہ اللہ کے کسی حکم کی نافرمانی نہیں کرتے. وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ، اور یہ جو جہنم کے داروغہ ہیں، یہ وہی کام کرتے ہیں جس کا اللہ تعالیٰ انہیں حکم دیتے ہیں. قرآن حکیم میں رب العالمین نے اپنی امت کے لوگوں کو، اور خصوصی طور پر امت مسلمہ کو، ایمان والوں کے نام سے خطاب کیا. کئی جگہ پر یا ایھا الذین آمنوا، آپ دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک کی تلاوت میں اکثر یہ لفظ آتا ہے. تو ہم جب کسی شخص کو بلاتے ہیں کسی نام سے، تو وہ نام بھی اس شخص کو بہت پیارا لگتا ہے، لیکن نام سے بڑھ کر جب ہم کسی کو اس کے رشتے سے پکارتے ہیں، تو شاید اس سے پیارا لفظ کوئی بھی نہیں ہے. جیسے بیٹے کو آپ بیٹا کہہ کے بلاتے ہیں، بیٹی کہہ کے بلاتے ہیں، اور بچے اپنے والدین کو ماما یا بابا یا نانا یا نانی یا دادا ابو یا دادی امی کے جو نام سے جب پکارتے ہیں، تو اس نام میں ایک بہت ہی پیار ہے، کیونکہ وہ نام ایک رشتے کے ساتھ لنک ہے. تو رب العالمین بھی جب ہمیں پکار کر بتا رہے ہیں، تو وہ ہمیں ہمارے ناموں سے نہیں پکار رہے جو ہمارے ماں باپ یا باپ دادا نے رکھے ہیں، وہ اس رشتے سے پکار رہے ہیں کہ جو رب العالمین کا اور اس کے بندوں کا ایک مقدس رشتہ ہے. اس رشتے سے پکار رہے ہیں، اپنے پیار اور محبت کا اظہار کر رہے ہیں، اور پھر ہمیں چار پانچ لفظوں کی ایک ہدایت دے رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی جامع ہدایت. قو انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو، یعنی اپنے گھر والوں کو، جہنم کی آگ سے بچاؤ. سب سے پہلے قو انفسکم، اپنے آپ کو بچاؤ. اپنے آپ کو اگر نہیں بچا سکے، تو پھر گھر والوں کو بھی نہیں بچا سکو گے. وہ لوگ جنہوں نے ہوائی جہاز میں سفر کیا ہے اور اکثر کرتے ہیں، تو جہاز میں ایک اناؤنسمنٹ آتی ہے، سیفٹی اناؤنسمنٹ جسے کہتے ہیں، حفاظتی تدابیر، اور وہ آپ کو بتاتی ہے کہ جب ہوا کا دباؤ کم ہو جائے، تو آپ کا آکسیجن ماسک آپ کے سامنے گر پڑے گا، اور اس ماسک کو کھینچ کر منہ پر چڑھا لیجئے، اور پھر اگر آپ کے ساتھ بچے ہیں تو ان کے منہ پر آکسیجن ماسک چڑھائیے. یعنی اگر آپ نے اپنے منہ پر آکسیجن ماسک نہیں چڑھایا،
تو پھر آپ اپنے بچوں کی بھی مدد نہیں کر سکتے اور چھوٹے جو آپ کے ساتھ ہیں معصوم لوگ ان کی بھی آپ مدد نہیں کر سکیں گے. اب گھر والوں میں جو رعیت میں جو ہمارے لوگ آتے ہیں وہ ہماری بیوی ہمارے بچے والدین بھی اور بزرگ بھی کسی حد تک آتے ہیں, لیکن وہ لوگ کہ جن کے اوپر ہمارا ایک ڈائریکٹ اثر و رسوخ چلتا ہے وہ بنیادی طور پر بیوی اور بچے ہوتے ہیں. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ تم میں سے ہر شخص راعی ہے, یعنی نگہبان ہے, اور ہر شخص سے اس کی رعیت کے بارے میں قیامت کے دن ضرور سوال ہوگا. جو لوگ بھی آپ کی رعیت میں آتے ہیں, چاہے کسی دفتر میں آپ کے ماتحت ہوں, کسی دکان میں, کسی بزنس میں, کسی بھی فیکٹری میں, کسی بھی جگہ پر, وہ لوگ جو آپ کی رعیت میں آتے ہیں ان کا سوال آپ سے ضرور ہوگا کہ آپ نے ان کے کردار, اخلاق اور ایمان کی کوئی تعمیر کی یا نہیں کی, اور ان کی بہتری کے لیے کوئی کام کیا یا نہیں کیا. میرے سے وزیر اعظم کے بارے میں سوال نہیں ہوگا. اکثر لوگ جب ہم اپنی محافل میں بیٹھے ہوتے ہیں تو لیڈرز کو ہم اکثر کرٹیسائز کرتے ہیں, جو کہ ایک جمہوریت کا ایک سلسلہ ہے, چلتا رہتا ہے. لیکن مجھے یہ ضرور یاد رکھنا چاہیے کہ قیامت کے دن میرے سے وزیر اعظم کے بارے میں سوال نہیں ہوگا. وزیر اعظم سے اس کی رعیت کے بارے میں سوال ہوگا اور میرے سے میری رعیت کے بارے میں سوال ہوگا. تو جن حالات پر میرا کوئی کنٹرول نہیں ہے یا میری کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے, تو ان حالات کے بارے میں مجھے فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. مجھے سب سے پہلے اپنے بارے میں اور اپنے اہل و عیال کے بارے میں فکر مند ہونے کی ضرورت ہے. قو انفسکم واہلیکم نارا, اپنے بارے میں اور اپنے اہل و عیال کے بارے میں. سامعین گرامی, بچے جب پیدا ہوتے ہیں تو بڑے معصوم ہوتے ہیں, اور پھر بچپنی سے, بہت ہی چھوٹی عمر سے, یعنی چند مہینے کی عمر سے ان کی جو شخصیت ہے اس کے پہلو بننا شروع ہو جاتے ہیں. اور کسی ماہر نفسیات سے آپ پوچھیں گے تو آپ کو یہ ضرور بتائے گا کہ 4-5 سال کی عمر میں بچوں کی شخصیت کا ایک خاص پہلو بن گیا ہوتا ہے, اور پھر وہ پہلو پختہ ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور 18-19-20 سال کی عمر میں ایک شخص کی جو پرسنالٹی ہے, اس کا جو عادات, اطوار اور اس کا کردار اور اس کے اخلاق کی تعمیر 80-90% تک ہو گئی ہوتی ہے, بلکہ کئیوں کی تو 100% ہی ہو گئی ہوتی ہے. اور پھر بہت سارے لوگ ہیں جو ساری عمر تبدیل ہی نہیں ہوتے اور اسی روش پہ رہتے ہیں جو روش بچپن سے وہ لے کر چل رہے ہوتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ ہر بچہ فطرت پر, دین فطرت پر, یعنی اخلاقی طور پر اچھا پیدا ہوتا ہے, پھر اس کے ماں باپ اسے یہودی یا نصرانی یا مجوسی بنا دیتے. یعنی جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ بالکل پاک اور معصوم ہوتا ہے, پھر اس کے ماں باپ, پھر جب وہ اسکول میں جاتا ہے تو اساتذہ کرام, پھر اس کی ماحول, یہ ساری چیزیں مل کر اسے یا اللہ کا ایک بندہ بناتی ہیں یا کوئی مجوسی اور کوئی مشرق یا یہودی یا نصرانی یا کسی اور راستے پر لے جاتی ہیں, اچھائی کے راستے پر لے جاتی ہیں یا برائی کے راستے پر لے جاتی ہیں. اکثر والدین کو بچوں سے شکایت رہتی ہے کہ بچے ان کی بات نہیں مانتے, لیکن ہم بھول جاتے ہیں کہ بچے ہماری باتوں پر عمل نہیں کرتے بلکہ ہمارے ایکشنز پر, ہمارے عمل پر عمل کرتے. جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو ان کی الفاظ کو سوچنے سمجھنے کی جو صلاحیت ہے وہ کم ہوتی ہے, اور تصویروں کو سمجھنے کی صلاحیت اللہ نے ان کو بہت چھوٹی عمر سے, کئی مہینے کی عمر سے دے دی ہے. آپ دیکھتے ہیں گھروں میں چھوٹا سا بچہ ہے, آپ کی گود میں ہے, آپ اسے دیکھ کے ہنسیں گے وہ ہنسے گا, آپ اسے دیکھ کے مسکرائیں گے وہ مسکرائے گا, آپ اسے دیکھ کے کوئی الٹی سی شکل بنائیں گے وہ اسی طرح کی شکل بنائے گا, آپ اسے کچھ کہیں گے ایسے کرو اسے سمجھ ہی نہیں ہے, لیکن اسے تصویروں کی سمجھ آ رہی ہے, اسے
एक्शंस की समझ आ रही है। तो अक्सर वालिदैन घरों में बच्चों को कहते हैं ऐसे करो, ऐसे ना करो, ऐसे करो, ये करो, वो करो, और ख़ुद वालिदैन का जो तर्ज़ अमल है उसके बिल्कुल ख़िलाफ़ होता है। तो बच्चे वो तर्ज़ अमल उठाते हैं और जो वालिदैन की जो हदायात हैं उनको बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं, और वालिदैन फिर ये शिकायत करते हैं कि बच्चे हमारी बात नहीं मान रहे। मियाँ बीवी अगर आपस में चीख चिल्ला रहे हैं और घर का माहौल तल्ख है तो बच्चों की पर्सनैलिटी 100% तल्ख ही होगी, बच्चे कभी भी खुश मिजाज नहीं होंगे। जिस तरह माँ बाप बच्चों की सफाई सुथराई, खुराक, जागना उठना उसका ख्याल रखते हैं, इसी तरह बच्चों के इखलाक और किरदार का ख्याल रखना भी उतना ही ज़रूरी है। और नफ्सियात का इलम ये भी बताता है, और सामीन ये बड़ी दिलचस्प बात है, कि बच्चे वालिदैन की बुरी हरकत को बहुत जल्दी अपना लेते हैं और अच्छी हरकत को बड़ी मुश्किल से अपनाते हैं। तो घर में अक्सर बच्चों से जब मुज़ाकरे होते थे तो उनसे कहना कि ये तुमने ये क्यों हरकत की है, तो वो फौरन बताते थे बाबा आपने भी तो उस वक़्त यही हरकत की थी। तो मैं उनसे कहता था कि यार एक दफ़ा को बुरी हरकत की और 50 अच्छी हरकतें भी की, तो तुमने वो हरकतें तो नहीं अपनाई और बुरी हरकत ज़रूर अपना ली। तो ये समझ नहीं आती थी, लेकिन ये नफ्सियात का इलम ये बताता है कि कोई भी ऐसी बुरी हरकत जो माँ बाप करेंगे, जो माशरे में एक बुरी हरकत के नाम से जानी जाती है, वो बच्चे ज़रूर फौरन पिक कर लेंगे और अच्छी हरकत पिक नहीं करेंगे। मैं फ़ोन पे किसी से बात कर रहा हूँ और बच्चे मेरे सामने बैठे हैं और मैं कोई ऐसे ही कह रहा हूँ, कोई झूठ बोल रहा हूँ या कोई लफ्ज़ सी बात कर रहा हूँ, तो बच्चे मेरे झूठ ही बोलेंगे, ये हो नहीं सकता। और मैं बेशक उनको 100 दफ़ा तलकीन करूँ, अहादीस सुनाऊँ, आयात करीमा सुनाऊँ, वो उस पर अमल नहीं करेंगे। क्यों? कि वो मेरी ज़ात को बड़ी क्लोज ऑब्ज़र्व कर रहे हैं और उनके लाशऊर में उन सारी चीज़ों का एक अक्स जो है वो बैठता जा रहा है। तो बच्चों का, छोटे बच्चों का जो दिमाग का अक्स है वो बातों पर नहीं बल्कि वीडियोज़ पर चलता है, जो घर में तस्वीर चल रही हैं, जो घर में सारे सीन चल रहे हैं। उन अगर घर की सीन्स को ठीक कर लें तो बच्चों का किरदार भी ठीक होना शुरू हो जाएगा। अक्सर माँ बाप ये भी कहते हैं कि हमने तो अपनी ज़िंदगी बच्चों के लिए वक्फ कर दी, और ना मियाँ को बीवी का ख्याल है और ना बीवी को मियाँ का ख्याल है। ये इस्लामी तसव्वुर के लिहाज से ये भी बिल्कुल गलत बात है। माँ बाप का आपस में जितना बॉन्ड होगा, जितनी रिस्पेक्ट, जितनी इज्जत और जितना प्यार और जितनी मोहब्बत माँ और बाप की आपस में होगी, बच्चों की भी माँ और बाप से और भाई बहनों से उतनी ही मोहब्बत होगी। ये भी आप किसी माहिर नफ्सियात से पूछें तो वो भी आपको यही बात बताएगा। और बच्चे आपके एक्शंस को कॉपी कर रहे हैं, तो इसीलिए रब्बुल आलमीन ने फरमाया कु अनफुसकुम, अपने आप को ठीक करो। अपने आप को ठीक करोगे तो तुम्हारे अहल भी ठीक हो जाएंगे और तुम्हारे बच्चे भी ठीक हो जाएंगे। और फिर बच्चों की जो तरबियत में एक बड़ा आम हमारे माशरे में चलता है, जिसमें से हम भी गुजरे हुए हैं और हमने खुद भी वो गलत काम कई दफ़ा किए हुए हैं, वो है बच्चों की मारपीट का। सामीन ग्रामी, किसी भी चीज़ को ताकत से रोकना बड़ा आसान काम। बच्चों को हुक्म दे दिया बैठ जाओ, ये ना करो, ये करोगे तो ये होगा, नहीं तो चांट पड़ेगी, डंडे पड़ेंगे, पनिशमेंट होगी, ये बड़ा आसान काम। बच्चों को दिमागी तौर पर कन्विंस करके नेकी के रास्ते पर लाना ये मुश्किल काम। तो अक्सर वालिदैन जो हैं वो आसान रास्ते पर चलते हैं और ताकत का इस्तेमाल करते हैं, डांट डपट का इस्तेमाल करते हैं, जिससे बड़े होकर बच्चों की शख्सियत ख़राब हो जाती है, बच्चों में खुद एतमादी सेल्फ कॉन्फिडेंस का फुकदान होता है, बच्चे मुआशरे में तरक्की नहीं कर सकते, और फिर जब वो वालिद बनेंगे, वालिदैन बनेंगे, तो वो भी अपने बच्चों के साथ वही हरकत करेंगे जो बचपन में उनके साथ होती रही।
تو نفسیات سامعین گرامی یہ کہتی ہے کہ بچوں کے بارے میں کہ آپ اور اکثر ہم گھروں میں جب بچوں کے ساتھ نہیں نہیں کا لفظ کئی دفعہ استعمال کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جب بچوں کو ہدایت دینی ہے تو نہیں کا لفظ استعمال نہیں کریں, کوئی متبادل لفظ استعمال کریں. جیسے والد فون پہ بات کر رہے ہیں اور بچہ توجہ چاہ رہا ہے والد کی, تو آسان جواب ہے یار چپ رہو میں ابھی بات نہیں کر سکتا. اس کا بہتر جواب یہ ہے کہ میں آپ سے تھوڑی دیر میں بات کرتا ہوں. بچہ کسی دوسرے کمرے میں جا رہا ہے, ہم فوراً کہتے ہیں نہیں نہیں وہاں نہیں جاؤ. اس کا بڑا آسان متبادل ہے یہاں آ جاؤ. یعنی نہیں کا لفظ استعمال نہیں کرنا, دوسرے کمرے میں نہیں جانا, یہاں پر آ جاؤ, بات وہی ہے. لیکن ہم اس کو نفی کے لفظ سے دور رکھ کر اس کو اپنے پاس بلا رہے ہیں. بچہ کھیلنا چاہتا ہے تو بڑا آسان جواب ہے, اکثر والدین کہتے ہیں ابھی کھیلنے کا وقت نہیں ہے, ابھی پڑھو. ایک بہتر اور متبادل جواب یہ ہے کہ کھیلنے کا وقت دو گھنٹے بعد ہوگا. بچے بھاگ رہے ہیں, اکثر ہم کہتے ہیں بھاگو نہیں بھاگو نہیں, گر جاؤ گے بھاگو نہیں. ماہر نفسیات کہتے ہیں ان کو یہ نہ کہو, ان سے کہو آرام سے چلو, بات وہی ہے, لفظ بدل گئے ہیں. اور ان لفظوں سے بچوں کے جو سب کانشیس مائنڈ, جو لاشعور کی جو ٹریننگ ہو رہی ہے وہ ایک مثبت انداز میں ہو رہی ہے. چلاؤ نہیں, چیخو نہیں, آہستہ بات کرو, متبادل ہے, بڑا آسان ہے, آہستہ زبان میں بات کرو. اور اکثر پھر ہم گھروں میں دیکھتے ہیں کہ باپ کا رول جو ہے وہ بڑا سخت ہوتا ہے, تو مائیں جو ہیں وہ ٹھنڈی چھائیں بن جاتی ہیں اور باپ وہ ایک سخت گیر اس کا ایک رول ہوتا ہے. شاید کسی حد تک صحیح بھی ہے, لیکن جو ماڈرن نالج ہے وہ تو کہتا ہے صحیح نہیں ہے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق بھی صحیح نہیں ہے. ایک دفعہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے اور آپ کے نواسے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے اوپر چڑھے ہوئے ان کی گود میں کھیل رہے تھے. تو ایک صحابی آتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حالت میں دیکھ کر بڑے حیران ہوتے ہیں اور کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بچوں سے پیار بھی کرتے ہیں؟ تو پیارے نبی نے ان سے کہا کہ کیا آپ بچوں سے پیار نہیں کرتے؟ تو انہوں نے کہا خدائی قسم یا رسول اللہ میرے 10 بچے ہیں, میں نے کسی بچے کو آج تک گود میں بھی نہیں اٹھایا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر رب العالمین نے, اللہ تعالیٰ نے تمہارے دل سے محبت رحمت اور شفقت نکال لی ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں. تو بچوں کے ساتھ نرمی کا, دوستی کا رویہ, یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شعار تھا, انہوں نے اپنی زندگی میں یہ ہمیں کر کے دکھایا. تو میرے بچے جب چھوٹے تھے تو شام کو تھکا ہارا دفتر سے آنا تو بیگم نے شکایتیں کھول کے بیٹھ جانی, اس بچے نے یہ کیا, اس نے یہ کیا, اس نے یہ کیا, اس نے یہ کیا, تو کبھی غصے میں آ کے ایک دو لگا دینی. تو پھر بعد میں کسی ایک سائیکالوجسٹ سے بات ہوئی, اس نے کہا تم بہت ہی بری حرکت کرتے ہو. انہوں نے کہا ماں کو کہو خود ڈسپلن کرے بچوں کو, وہ بچوں کو تو ماں اگر ٹھنڈی چھاؤں بن گئی تو شاید وہ اشفاق احمد کی کتاب تھی, تو انہوں نے کہا والد ایسا بن جاتا ہے کہ جو ایئر کنڈیشنر تو ہے لیکن بڑا پرانا ہے اور شور بھی بڑا کرتا ہے اور کمپریسر بھی اس کا بڑی جلدی گرم ہو جاتا ہے. تو باپ کو ایسا نہیں ہونا چاہیے, باپ کو بھی شفیق رویے والا ہونا چاہیے. بچے کہانیوں سے بڑے امپریس ہوتے ہیں, یہ بھی اللہ تعالیٰ نے بچوں کی ایک فطرت میں لکھا ہوا ہے. پرانے زمانے میں مائیں سونے سے پہلے بچوں کو کہانیاں سنا کر, اچھی کہانیاں سنا کر, صحابہ اکرام کی, کسی غزوہ کی, کوئی پیار کی اخلاقی کہانیاں سنا کر سلاتی تھیں. اور یہ آپ کو سائیکالوجسٹ یہ بھی بتائیں گے کہ جو چیز آپ رات کو سونے سے پہلے پڑھ کر سوتے ہیں یا سن کر سوتے ہیں
وہ پھر خواب میں بھی اور آپ کے لاشعور میں چلتی ہے اور اس چیز کا آپ کی جو پرسنالٹی ہے اس پہ ایک بہت زیادہ امپریشن پڑتا ہے. اب جو ماڈرن دور ہے اس میں تو یہ ختم ہی ہو گیا اور بچے جو ہیں وہ کارٹون دیکھ رہے ہیں اور پھر پیرنٹس جو ہیں وہ شکایت کرتے ہیں کہ بچے جو ہیں وہ بے راہ روی کا شکار ہو گئے ہیں. تو سامعین گرامی, رب العالمین نے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بندہ مومن کی یہ جو فیملی کا بانڈ ہے اس بانڈ کو ایک بڑے ایک خوبصورت رشتے میں پرویا. یہ رشتہ میاں بیوی کی محبت سے شروع ہوتا ہے اور پھر یہ رشتہ جب اس رشتے میں ایک نئی تخلیق جنم میں لیتی ہے, جب اللہ تعالیٰ اولاد سے نوازتے ہیں تو پھر یہ بانڈ اور مضبوط ہوتا ہے. تو بچوں کی جو ٹریننگ ہے وہ نرمی سے, اخلاق سے, پیار سے, محبت سے, ان کے ساتھ دوستی بنا کر, ان کے ساتھ کھیل کود میں شریک ہو کر, ان کو کنونس کر کے دماغی طور پر, یہ شیوا ہے جو ہمیں اللہ تعالیٰ کی اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ملتا ہے. اور پھر جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو پھر وہ اپنے ایکشنز کے خود ذمہ دار ہوتے ہیں. پھر ایک اکثر سوال آتا ہے کہ بچوں کی شادی کا وقت آیا ہے اور ماں باپ اپنا ڈیسیژن ان پہ انفورس کر رہے ہیں. اسلامی لحاظ سے یہ تصور بھی بالکل صحیح نہیں ہے. بچوں کی شادی ان کی پسند کی ضرور ہونی چاہیے, اور اگر بچوں نے اپنی پسند ماں باپ کے حوالے کر دی ہے تو پھر ماں باپ کے پاس پورا اختیار ہے. لیکن آج کل کے ماڈرن دور میں وہ کہتے ہیں کہ لو میرج کی کھلی آزادی ہونی چاہیے. سامعین گرامی, لو میرج کیا ہے؟ لو میرج کچھ نہیں ہے. پسند کی شادی بالکل صحیح ہے. میاں اور بیوی کی جو محبت ہے وہ تو شادی کے بعد شروع ہوتی ہے. یہ جو کہتی ہیں کہ پہلی نظر میں پیار ہو گیا, عشق ہو گیا, یہ لغو ہے اور بالکل شیطانی فعل ہے. سڑک پہ جاتے ہوئے کسی بندے سے آپ کو کیسے پیار ہو سکتا ہے؟ نہ آپ اس کو جانتے ہیں, نہ وہ آپ کی کیئر کرتا ہے, نہ وہ آپ کا کوئی خیال رکھتا ہے, نہ وہ آپ کے کسی دکھ اور درد میں شریک ہے, نہ وہ آپ کے کسی بھی سفر کا شریک ہے. اس سے آپ کی کوئی محبت نہیں ہو سکتی, ممکن نہیں. تو شادی سے پہلے کا جو تعلق ہے وہ صرف لسٹ اور شیطانی فعل ہے. شادی کے بعد محبت شروع ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. اور اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے تمہاری میں سے تمہارے جوڑے بنائے تاکہ تم ان سے سکون حاصل کرو اور پھر تمہیں آپس میں ایک دوسرے کے لیے مَوَدَّةً وَرَحْمَةً, وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً, اور تمہیں آپس میں ایک دوسرے کے لیے محبت اور رحمت بنا دی. تو میاں بیوی کی محبت شادی کے بعد شروع ہوتی ہے, اور جب اس میں بچے اللہ کی رحمت سے آ جاتے ہیں تو یہ محبت اور بڑھ جاتی ہے. اسی محبت کو سامعین گرامی بڑھانا ہے. میاں بیوی کی محبت, والدین کا ادب, بچوں کے ساتھ شفقت, پیار, بہن بھائیوں کا پیار, یہ فیملی یونٹ, رشتہ داریاں, رحم کے رشتے جو اللہ نے بنائے ہیں, ان رشتوں کو ہم جتنا مضبوط کریں گے ہمارے دین کی بنیاد اور عمارت اتنی ہی سامعین گرامی مضبوط ہوگی. اور بچوں کو برائی سے بچانے کے لیے کوشش ایسی ہی کرنی ہے جیسے بچہ آگ میں ہاتھ ڈالے تو فوراً ماں باپ بھاگتے ہیں کہ اس کو آگ سے بچاؤ, دنیاوی آگ سے. تو اسی طرح کی ایفرٹ, کوشش اس کے جہنم کی آگ سے بچانے کی بھی کرنی ہے. یہ ہے اصل کوشش. یہ اگر ہم کوشش کر لیں
تو سامعین گرامی ہماری جو آنے والی نسلیں ہیں وہ بہت خوددار اچھے مسلمان اور معاشرے میں ایک ہمدرد اور اچھائی کو پھیلانے والے مسلمان اور انسان بن سکتے ہیں اور ایک شمع کی طرح بن سکتے ہیں جو خود تو جلتی ہے لیکن اندھیرے کو بھی سامعین اجالا کر دیتی ہے. تو حکیم امت کے اس دعا کے ساتھ میں اپنی گفتگو کا اختتام کرتا ہوں. اور بڑی پیاری دعا ہے, بچپن میں بھی ہم پڑھتے رہے پھر بھول جاتے ہیں, پھر ہم سمجھتے ہیں یہ دعا صرف بچوں کے لیے تھی, لیکن یہ دعا جوانوں کے لیے بھی ہے, یہ دعا بوڑھوں کے لیے بھی ہے, یہ سب کے لیے دعا ہے. لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری, لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری, زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری, دور دنیا کا میرے دم سے اندھیرا ہو جائے, ہر جگہ میرے چمکنے سے اجالا ہو جائے, ہو میرے دم سے یوں ہی میرے وطن کی زینت, ہو میرے دم سے یوں ہی میرے وطن کی زینت, جس طرح پھول سے ہوتی ہے چمن کی زینت, زندگی ہو میری پروانے کی صورت یا رب, علم کی شمع سے ہو مجھ کو محبت یا رب, ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا, ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا, درد مندوں سے ضعیفوں سے محبت کرنا, میرے اللہ برائی سے بچانا مجھ کو, نیک جو راہ ہو اس راہ پہ چلانا مجھ کو, لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری, زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری. دعا کریں سامعین گرامی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے بچوں کی اور اپنے اہل و عیال کی بہترین طریقے سے تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچانے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.